اگر اللہ کو پا لیا تو اللہ کی قسم موت سے خوبصورت کوئی پیغام نہیں. جوانی کی موت ہو, بڑھاپے کی موت ہو, اور وہ مشہوری کی موت ہو, وہ گمنامی کی موت ہو. کربلا کے میدان میں امام حسین کو ڈرا رہے تھے, تمہیں قتل کر دیں گے, تیری نسل کو قتل کر دیں گے. وہ آگے ہنس رہے تھے, اب الموت تو ہو, مجھے موت سے ڈراتے ہو بے وقوف, تم ڈرو موت سے, میں تو اپنے اللہ سے ملنے والا, میں تو اپنے نانا سے ملنے والا.